अरमगान है मरकजी मुल्जिम। इस केस में मैं भी एक ऐसे अंदाज में उलझा हुआ हूं। मेरा नाम तारिक मतीन का नाम वहां अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी की जानिब से लिया गया कि मुल्जिम को वालिदैन से मुलाकात की इजाजत ना दे। सिंध पुलिस इजाजत देगी तो काफी बड़े बड़े नाम हैं जिन पर हाथ डाला जा सकता है। कितना बड़ा मजाक है। मेरी एक राय है कि ये सोसाइटी तबाह हो रही है, वो राय मैं आपके सामने रखूंगा। रेज, तमाम तर गुस्सा किसके खिलाफ है? वो है अरमगान के खिलाफ, वो है शिराज के खिलाफ, वो है कामरान कुरैशी के खिलाफ। मुस्तफा आमिर कत्ल केस। इस कत्ल केस में जहां मैं आपको मुसलसल अपडेट कर रहा हूं, वहीं इस केस में मैं भी एक ऐसे अंदाज में उलझा हुआ हूं कि जिसमें मुझे कुछ अपडेट्स मुसलसल मिल रहे हैं। इन अपडेट्स की वजह से आज अदालत में जब पेशी हुई अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी की, तो अदालत के बाहर मीडिया के नुमाइंदों के सामने, वकीलों के सामने मेरा नाम तारिक मतीन का नाम वहां अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी की जानिब से लिया गया। उन्होंने वहां क्या कहा अभी मैं आपको आगे जाकर बताऊंगा। फिर उसके बाद जो वो कह रहे हैं वो कितना सही है, कितना गलत है, इसकी भी बात करेंगे। और अरमगान के साथ आज अदालत में क्या हुआ, अरमगान की अपने वालिदैन से मुलाकात हुई, वकील से गुफ्तगू हुई, वहां क्या हुआ, और इसके अलावा हुक्काम ने कुछ बड़े फैसले किए हैं। एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है इस केस के बड़े दिनों में से, आज एक बड़ा दिन था। इन तमाम चीज़ों की बात करते हैं कि आज हमारे सामने क्या कुछ हुआ है। सबसे पहले इस केस के अहम तरीन अपडेट्स ले लीजिए। अरमगान का, शिराज का। अरमगान मरकजी मुल्जिम जिस पर इल्ज़ाम है कि उसने मुस्तफ़ा आमिर को कत्ल किया, पुलिस का दावा है। और याद रखिएगा, हम तमाम चीज़ें जो कानूनी तकाजे हैं उनके मुताबिक आपको बता रहे हैं। अरमगान है मरकजी मुल्जिम और शिराज है उसका सहूलतकार मुल्जिम। पुलिस का इंटेरोगेशन रिपोर्ट के हवाले से दावा है कि अरमगान ने क्या माना, शिराज ने क्या माना। 5 रोज की तौसी हो गई है इनके रिमांड में। अब सरकारी वकील ने कहा कि मुल्जिमान के जिस्मानी रिमांड में तौसी दे दी जाए। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि मुल्जिमान ने जिस लड़की पर तशद्दुद किया है उसे हमने तलाश कर लिया है। एक लड़की है इसमें जिसका नाम है मार्शा, एक लड़की है जिसका नाम है एंजेलिना या एंजेला, एक लड़की है जिसका नाम है जोमा। तो अब पुलिस बता रही है कि जिस लड़की पर तशद्दुद किया गया है उसे तलाश कर लिया है। ये गालिबन जोमा की बात हो रही है। और पुलिस ये भी कहती है कि उसका बयान रिकॉर्ड कराना है और गवाहान के 164 के बयानात कलमबंद करने हैं। जो मुल्जिमों के वकील हैं उन्होंने जब अदालत में जिस्मानी रिमांड की डिमांड की गई तो इसकी मुखालिफत की। जो मुल्जिम की फ़िज़िकल कंडीशन है वो अच्छी नहीं है। जो फ़िज़िकल कंडीशन है, अगर आप उसकी फर्स्ट डे की तस्वीरें लें और आज का उसका चेहरा देखें तो उसका वज़न भी गिर गया है और इससे पता चलता है कि उसके साथ ट्रीटमेंट अच्छा नहीं हो रहा। मुल्जिम अरमगान ने यह बताया अदालत को कि मुझे मुसलसल अजियत का निशाना बनाया जा रहा है और मुझे खाना नहीं दिया जा रहा। यह भी बताया गया कि मैं 10 दिन से, अरमगान ने अदालत में कहा, मैं 10 दिन से टॉयलेट नहीं जा सका। तो इस पर अदालत ने कहा यह मुमकिन नहीं है। जिस बंदे को 10 दिन टॉयलेट जाने ना दिया गया हो, वॉशरूम जाने ना दिया गया हो, वो खड़ा भी नहीं रह सकता। और अब आती है आज के दिन की सबसे अहम पेशरफ्त। हुआ ये कि गवाह गुलाम मुस्तफ़ा ने मुल्जिम अरमगान को गवाही में शनाख्त कर लिया। पुलिस की जानिब से मुल्जिमान अरमगान और शिराज को सिटी कोर्ट में पेश किया गया। कमरे अदालत में मुल्जिम अरमगान ने अपने साथी शिराज को हिदायत की कि वो डटा रहे, डरे नहीं। शिराज ने अरमगान से कहा कि उसने कोई बयान नहीं दिया। गवाह गुलाम मुस्तफ़ा वल्द आबिद, गुलाम मुस्तफ़ा ने अदालत को बताया कि वो हैदराबाद का रिहायशी है और उसे डिफेंस में बंगला नंबर 35 पर काम पर रखा गया था। गवाह ने कहा कि उस बंगले में ऊपर वाले फ्लोर पर बॉस रहते थे जिनका नाम अरमगान है। मैं वहां सफाई का काम करता था। न्यू ईयर को 2 बजे कॉल आई, मुझे घर बुलाया था, जिस पर मैंने मना कर दिया। अगले रोज 1 जनवरी को हम 3 बजे बंगले पर गए थे। घर बिखरा हुआ था, 30 से 40 लोग आए हुए थे। हमारा खाना भी बॉस ऑनलाइन मंगवाते थे। हम नीचे रहते थे, जब काम होता था तो बॉस हमें बुलाते थे। घर का गेट रिमोट से खुलता था, हमें बाहर जाने की भी इजाजत नहीं थी। गवाह ने बताया कि 6 जनवरी को रात 9 बजे ब्लैक ट्राउजर पहने एक लड़का आया जो ऊपर चला गया। अदालत ने सवाल किया लड़का देखने में कैसा था। गवाह ने बताया कि वो दुबला पतला था और वो ऊपर चला गया और कुछ देर बाद गालम गलोच की आवाज आई। उसके कुछ देर बाद फायरिंग की आवाज भी आई। बॉस ने कैमरे पर देखकर हमें ऊपर बुलाया।
हमें कमरे में रहने का कहा गया और कहा डरो नहीं। थोड़ी देर बाद बॉस ने ऊपर बुलाया और कहा कि कपड़ा और शावर लेकर आओ। मैं ऊपर चला गया जहां बॉस के पास एक लड़का था जो छोटे कद का और चश्मा लगाया हुआ था। हमसे बॉस ने खून साफ करवाया। खून साफ करके रात 1 बजे हम खाना खाने बैठ गए। जब मैंने रात 1 बजे देखा तो जो लड़का आया था उसकी गाड़ी नहीं थी और ना ही वो खुद मौजूद था। हम अपने कमरे में जाकर लेट गए, लेकिन नींद नहीं आ रही थी। फजर तक जागते रहे। फजर में नींद आई। हमें 1 बजे दिन उठा तो जोर जोर से खिड़कियां और दरवाजा पीटा जा रहा था। गेट खोला तो 2 लोग मौजूद थे, एक चश्मे वाला और एक हमारा बॉस, जिन्होंने हमसे पूछा कि गेट क्यों बंद किया था। तो मैंने कहा मुझे लगा आप सो गए हैं। बॉस ने कहा ठीक है, नीचे जाकर आराम करो, कोई मसला नहीं है। उसी दिन बॉस ने हम दोनों को ऊपर बुलाया। बॉस ने कहा ये निशान ठीक से साफ नहीं हुए, ठीक से साफ करो। और वो ट्राउजर मौजूद नहीं था। हमारे बॉस ने 1 से 2 दिन बाद हमें छुट्टी दे दी थी। फिर हमें बॉस ने 3 तारीख को कॉल की थी। हमें ऊपर जाने की इजाजत नहीं थी। गवाह ने बताया कि 5 फरवरी को पुलिस का छापा पड़ा। ऊपर से फायरिंग हो रही थी और हम अपने रूम में थे। आमने सामने फायरिंग हो रही थी। फायरिंग में 2 अफराद जख्मी हो गए थे। हम उस वक्त छुपकर बाहर निकले और चले गए। 10 तारीख को आए सामान के लिए, कपड़ों के लिए। पुलिस ने हमें पकड़ लिया। पुलिस ने हमसे पूछगछ की और हमने सब बता दिया कि ऐसा वाकया हुआ। पुलिस उसी रात हमें बंगले पर लेकर गई। मौके वारदात पर पुलिस को खून के निशानात बताए। कालीन में धागे थे। ब्लैक और वाइट कालीन हटाया तो खून के निशानात मौजूद थे। पुलिस ने वहां सैंपल लिए और हमें उसी रात थाने लेकर गए। फिर पुलिस ने हमसे नंबर लेकर हमें छोड़ दिया। उसके बाद पुलिस ने हमें कॉल करके बुलाया और आज मैं यहां मौजूद हूं। अदालत ने गवाह का बयान कलमबंद कर लिया। गवाह ने उंगली के इशारे से मुल्जिमान अरमगान को शनाख्त करते हुए कहा कि अरमगान बॉस है और दूसरा चश्मे वाला लड़का है। दूसरे गवाह ने भी अरमगान और शिराज को शनाख्त कर लिया। दूसरे गवाह जुहेब ने मुल्जिमान अरमगान और शिराज को शनाख्त करते हुए अपने बयान में बताया, मेरा नाम जुहेब है, उम्र 17 साल है, मैं बॉस के पास काम करता हूं, मैं बॉस के घर काम पर लगा था। हमसे कहा गया था वहां फैमिली है, लेकिन वहां फैमिली नहीं थी। यकम जनवरी को काम पर आया था। घर में बहुत कचरा था, घर बिखरा हुआ था। हमें उन्होंने रूम दिया हुआ था। हम सफाई करने के बाद वहां चले जाते थे और हमें ऊपर जाने की इजाजत नहीं थी। जो भी कोई दोस्त आता या कोई और आता था, हमें उससे मिलने की इजाजत नहीं थी। रूम में ही अपना वक्त गुजारते थे। जोहेब ने बताया कि 5 जनवरी को मैंने कपड़े धोए और इस्त्री करने के बाद कपड़े ऊपर ले गया। वहां पर लड़की भी बैठी हुई थी। कपड़े रखकर मैं नीचे आ गया। 6 जनवरी को ब्लैक गाड़ी आई जिसमें मुस्तफा नामी शख्स था। जब वो अंदर आया तो हमने जाते हुए देखा कि उसने चेहरा ढांप रखा था और टोपी वाली शर्ट पहनी हुई थी। वो ऊपर चला गया। ऊपर जाने के बाद गालम गलोच की। कुछ देर बाद 2 से 3 फायर की आवाजें आईं। जैसे फायर की आवाज सुनी, हम गेट की तरफ भागे। बॉस ने हमें कैमरे में देखकर तसल्ली दी कि कोई ऐसी बात नहीं है। बॉस ने कहा जाकर अपने रूम में सो जाओ। थोड़ी देर बाद बॉस ने ऊपर बुलाया और पानी की बोतल मंगवाई पीने के लिए और हमसे कपड़े और शावर मंगवाया। हमसे कहा ये खून साफ करो और रूम में जाकर आराम करो। छोटे कद का लड़का, चश्मा लगाया हुआ साथ था। सामने आएगा तो पहचान लूंगा। रात को 1 बजे खाने के लिए उठे तो सन्नाटा था और हमें लगा कि बॉस सो गए हैं। हमने चावल खाए और तमाम दरवाजों पर कुंडी लगाई और सो गए। गवाह के मुताबिक कुंडी लगाने के बाद बाहर देखा तो काले रंग की गाड़ी जो आई थी वो मौजूद नहीं थी। अगले दिन जोहर की नमाज के लिए 1:30 बजे उठा तो रूम की खिड़की जोर जोर से पीटने की आवाजें आ रही थी। हम डर गए। जब मैंने दरवाजे पर देखा तो बॉस और चश्मे वाला लड़का मौजूद थे। ये दोनों ऊपर चले गए। मैं वापस रूम में आ गया। बाद में बॉस ने दोबारा बुलाकर ऊपर की सफाई करवाई। वहां एक ट्राउजर भी था, उसको हमने थैली में डालकर रख दिया। बॉस ने हमें छुट्टी दे दी थी। 3 तारीख को हैदराबाद से वापस आया और घर के काम में लग गया। 8 तारीख को पुलिस मुकाबला हुआ। मैं वहां मौजूद था। फायरिंग हो रही थी। हम वहां से छुपकर निकल गए। उसने कहा कि हमें 10 तारीख को पुलिस ने पकड़ा, जाए वकुआ पर ले गए। हमने जहां से खून साफ किया था उसकी निशानदही कराई। कारपेट हटाया तो वहां खून के निशानात मौजूद थे। पुलिस ने वहां से सैंपल लिए जहां जहां खून के निशान थे। पुलिस ने कालीन का वो हिस्सा काटा और लिफाफे में रख लिया। पुलिस ने हमारा बयान लिया और हमें छोड़ दिया। बाद में 25 तारीख को बुलाया था। अदालत ने गवाह से सवाल किया, क्या मुल्जिमान यहां मौजूद है? गवाह ने इशारा करके बताया कि अरमगान बॉस हैं और दूसरा लड़का चश्मे वाला है। वकील मुल्जिम आबिद जमान का कहना था कि यहां चश्मे वाला कोई लड़का नहीं है। गवाह ने बताया कि मुझसे पहचानता हूं, यही है वो।
عدالت نے گواہ کا بیان ریکارڈ کر لیا۔ چشمدید گواہان کے بیانات کے بعد ملزم ارمغان کا گواہ زہیب اور تفتیشی افسر کو انگوٹھے کے ذریعے تھمز اپ کا نشان بنایا اور کمرہ عدالت میں تفتیشی افسر اور گواہ پر ارمغان ہنستا رہا۔ ملزم ارمغان کی کورٹ روم میں علی عباس ایڈوکیٹ سے گفتگو ہوئی، جس میں اس کا کہنا تھا کہ پولیس دشمن بنی ہوئی ہے، پولیس سامنے بٹھا کر جھوٹے بیانات میڈیا پر چلا رہی ہے، ڈکیتی ہوئی تھی، اس میں بہت سارے وکلا بھی ملوث ہیں۔ ارمغان نے قریب بیٹھے ملزم شیراز سے بھی گفتگو کرتے ہوئے کہا، مضبوط رہنا، ڈرنا نہیں۔ اس پر شیراز نے جواب دیا کہ میں نے کوئی بیان نہیں دیا۔ عدالت کے باہر ارمغان کے والد نے بھی یہ بات کی کہ اسے 10 روز سے واش روم جانے نہیں دیا گیا ہے۔ اب ارمغان کے وکیل نے کہا کہ ملزم یا گواہوں کے بیانات قلم بند کرنے سے پہلے ہمیں نوٹس کیا جائے۔ 4 گھنٹے پولیس مقابلہ چلا، والدہ نے ارمغان کو سرنڈر کرایا، ان کا بیان قلم بند کرایا جائے، ارمغان کا میڈیکل چیک اپ کرایا جائے۔ اب یہاں جو ارمغان کے وکیل ہیں عابد زمان، ان کی جو عدالت نے استدعا منظور کی، والدین کی ملاقات کروائی جائے، وہیں پر ارمغان کے والد کامران کی، ارمغان کی والدہ کی، ان دونوں کے درمیان تعلق ختم ہو گیا ہے اور یہ دونوں بہرحال اپنے بچے کے لیے عدالت آ رہے ہیں، مل رہے ہیں۔ تو ہوا یہ کہ وہاں پر والدین کی ملاقات کروائی گئی، وکیل کی ملاقات ہوئی اور وکیل نے ارمغان سے بات کی اور یہ بتایا وکیل نے کہ ارمغان جو ہے وہ بہت اچھی حالت میں نہیں ہے۔ عابد زمان نے یہ بتایا۔ عابد زمان نے یہ بھی بتایا کہ جب اس کو میڈیکل کے لیے پہلے پیش کیا گیا تھا، انہوں نے کہا ایک تو اب عدالت نے منظور کر لیا کہ میڈیکل کروایا جائے تازہ، جب پہلے میڈیکل کے لیے پیش کیا گیا تھا تو بری طرح سے ٹریٹ کیا گیا تھا۔ میں وہ رپورٹ آگے جا کر آپ کے سامنے رکھوں گا جو عابد زمان کہہ رہے ہیں، لیکن ان کی یہ استدعا منظور کی گئی۔ یہ جو استدعا تھی کہ مزید ریمانڈ نہ دیا جائے، یہ استدعا مسترد کر دی گئی۔ تفتیشی افسر نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ متاثرہ لڑکی کا ہمیں DNA کرانا ہے۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ پورے ملک میں سنسنی پھیلی ہوئی ہے، ملزمان سے منی لانڈرنگ اور منشیات اسمگلنگ کی تحقیقات کرنی ہے۔ ارمغان کے بارے میں کہا گیا ملزم انتہائی شاطر ہے، انویسٹیگیشن میں تعاون نہیں کر رہا، جب تک تحقیقات مکمل نہیں ہوتی ملاقات کی اجازت نہ دی جائے۔ تو جہاں درخواستیں مسترد ہوئیں ارمغان کے وکیل کی، وہاں سرکاری وکیل کی یہ درخواست مسترد ہو گئی کہ ملاقات کی اجازت نہ دی جائے۔ ارمغان کے وکیل نے کہا کہ ملزم اگر 164 سے انکار کرتا ہے تو جیل کسٹڈی کر دیا جاتا ہے۔ عدالت نے کہا ملزم جب اعترافی بیان دیتا ہے تو جیل کسٹڈی ہوتی ہے۔ جس میجسٹریٹ کے سامنے بیان ہوتا ہے وہ بھی قانونی تقاضے جانتا ہے۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ اس کیس میں مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات کے لیے پولیس کے اعلیٰ آفیشلز نے ایک عدد JIT بنا دی ہے۔ اس JIT کو لیڈ کریں گے مقدس حیدر، DIG CIA مقدس حیدر۔ عدالت نے ارمغان کو اجازت دی کہ وہ والدین سے مل سکتا ہے۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ ملزم کو والدین سے ملاقات کی اجازت نہ دیں، لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے۔ عدالت نے کہا اگر کوئی شور شرابہ ہو تو فوری طور پر ہمیں بتایا جائے۔ عدالت نے اس کے ملزم ارمغان قریشی، شیراز، ان کے جسمانی ریمانڈ میں 5 دن کی توسیع کر دی، میڈیکل چیک اپ کی ہدایت کر دی، والدین کو ملاقات کی اجازت دے دی۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کیس میں جو JIT بنا دی گئی ہے، مقدس حیدر DIG CIA یہ انچارج ہیں۔ اب یہاں سے کیا ہوگا؟ مصطفیٰ قتل کیس میں تفتیشی افسر انسپیکٹر محمد علی، انہوں نے بتایا کہ JIT بناتی ہے، مقدس حیدر انچارج ہیں۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اس قتل کیس میں کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو، DIG CIA مقدس حیدر اور SSP SIU اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ ہے، ان کو طلب کیا گیا۔ بریفنگ ہوگی یہاں پر اور مقدس حیدر جو ہیں وہ چھاپے کے بعد سے اب تک کی جو پیش رفت ہے وہ بتائیں گے۔ ساجد حسن کے جو بیٹے ہیں ساحر حسن، انہوں نے پولیس والے یہ کہتے ہیں کہ بڑے بڑے نام اگل دیے ہیں۔ SSP شعیب میمن، یہ ساحر سے جو تفتیش ہو رہی ہے اس کا احوال بتائیں گے۔ سندھ پولیس اجازت دے گی تو کافی بڑے بڑے نام ہیں جن پر ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے۔ کتنا بڑا مذاق ہے کہ اس بہت بڑے کیس میں بہت بڑے نام موجود ہیں، ان پر اگر ہاتھ ڈالا جانا ہے تو اس کی اجازت سندھ پولیس دے گی، سندھ حکومت دے گی، تو پھر جو ہے وہ یہ ہاتھ ڈالا جائے گا۔ اب یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ IG سندھ جو غلام نبی میمن صاحب ہیں، ان کو بہرحال یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو کامران قریشی صاحب ہیں وہ مسلسل رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اپنا جو پورا مدعا ہے وہ ان کے سامنے بیان کرنا چاہتے ہوں گے۔ لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ تمام لوگوں کو سمجھا سکیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔
تو وہ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ ان کا آئی جی صاحب سے رابطہ نہیں ہو رہا، یہ ان کا مسلسل دعویٰ ہے. اب آئی جی سندھ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے سامنے پیش ہوں گے اور کیس کی تمام تر تفصیلات سے آگاہ کریں گے. یہ معاملہ یہاں تک پہنچ چکا ہے. اب یہ جو نام لیا گیا میرا عدالت کے باہر میڈیا کے نمائندوں سے وکلا کے سامنے گفتگو کرتے ہوئے کامران قریشی کی جانب سے کہ طارق متین کو بتا دو ڈی ایچ اے کے حکام کو کیا بتایا گیا ہے، انہوں نے گزشتہ شب مجھے کچھ 2:45 بجے کے آس پاس فون کیا. انہوں نے مجھے مختلف آڈیو نوٹس بھیجے، اس میں وہ یہ بتا رہے تھے کہ وہ میری ایک ویڈیو سن رہے ہیں، مجھ سے کچھ سوالات کریں گے، مجھے آنیسٹ ہونا ہے، مجھے اللہ کو جواب دینا ہے، اور وہ یہ کہنے لگے کہ آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھیے گا، آپ ایک آنیسٹ یوٹیوب انفلوئنسر ہیں وغیرہ وغیرہ. لمبی گفتگو تھی. کال میں نے ریسیو نہیں کی کیونکہ میں کسی کام میں مصروف تھا اور میں دیر سے سوتا ہوں، اس وقت میں جاگ رہا ہوتا ہوں. لیکن بعد میں نے ان کے وائس نوٹس سنے اور ان وائس نوٹس میں جو باتیں کی گئیں، جیسے انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہ میں نے کب کہا ہے، یعنی کامران قریشی نے یہ کب کہا ہے کہ وہ ڈی ایچ اے حکام سے، تفتیش کرنے والوں سے، پروسیکیوشن وغیرہ سے تعاون کریں گے، ان سے گھر چھوڑنے کا کہا جائے گا تو وہ گھر چھوڑ دیں گے. تو انہوں نے پوچھا یہ میں نے کب کہا ہے. تو جو ان کا سوال ہے اس کا جواب ابھی انہی کی آڈیو میں آپ کو دے دیتے ہیں. ہوا یہ ہے کہ یہ سامنے آیا کہ ان سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ آپ گھر خالی کر دیجیے. وہ گھر ابھی خالی نہیں کر سکتے. ان کا خود کا بھی یہ کہنا ہے کہ ان کی اپنے لینڈ لارڈ جو غالباً کوئی ریٹائرڈ میجر ہیں ان سے بات ہو رہی ہے، تو انہوں نے ان سے بھی یہ کہا اور انہوں نے خود کامران قریشی کو ہی بتایا کہ جب تک تفتیش مکمل نہیں ہو جاتی، پروسیکیوشن مکمل نہیں ہو جاتی، آپ یہ گھر نہ چھوڑیں. اور ظاہر ہے کہ اس کیس میں اس گھر میں شواہد ہیں، یہ گھر کیس میں انوالوڈ ہے، تو ابھی وہ چھوڑ بھی نہیں سکتے. تو اگر کسی نے ڈیمانڈ بھی کی ہے تو یہ نہیں ہو سکتا. لیکن یہ جو بات ہے کامران قریشی صاحب کی کہ انہوں نے یہ کب کہا کہ وہ یہ گھر چھوڑ دیں گے، جو میں نے خود بتایا تھا، وہ آپ سن لیجئے. انہوں نے مجھ سے سوال کیا، پہلے آڈیو سنیے کہ میں نے کب کہا کہ میں یہ گھر چھوڑ دوں گا. کامران قریشی صاحب کی آڈیو سنیے. ایک بات سوچیں آپ طارق صاحب کہ میں نے اللہ کو جواب دینا ہے. میں ابھی بھی سچائی کے ساتھ آپ کی ہیلپنگ کر رہا ہوں، پروسیکیوشن کی بھی، میڈیا کی نیریٹو کے بلڈ کرنے کی بھی آلسو بھائی، ان اے پازیٹیو وے، کیونکہ پی کا ایک تو ویسے ہی لگا ہے بھائی، مس انفارمیشن بہت پھیل رہی ہے بھائی. تیسری بات یہ ہے کہ آپ کو کس نے بولا کہ میں مان گیا ہوں بھائی گھر چھوڑنے کو؟ کس نے بولا آپ کو؟ کس نے بولا آپ کو کہ میں نے گھر چھوڑ دیا ہے؟ لیکن کامران قریشی صاحب نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے نہیں، سوال تو مجھے مخاطب کرتے ہوئے کیا تھا، مجھے مخاطب کرتے ہوئے نہیں، مجھے ایک آڈیو بھیجی جس میں یہ بات ہوئی کہ کسی نے ان سے پوچھا کہ خبروں میں چل رہا ہے آپ سے گھر خالی کروایا جا رہا ہے. تو کامران قریشی صاحب نے ان کو یہ بتایا کہ میں تعاون کروں گا، میں یہ گھر چھوڑ دوں گا. لینڈ لارڈ سے گفتگو کا بھی اس میں حوالہ تھا. کامران قریشی اس موقع پر کیا بتاتے ہیں کہ وہ گھر چھوڑ دیں گے، وہ نکل جائیں گے، میں نکل جاؤں گا، وہ یہ کہتے ہیں. یہ بھی سنیے. نہیں جی، مجھے کوئی لیٹر ریسیو نہیں ہوا ہے. مجھے خود ابھی نیوز پہ پتہ چل رہا ہے کہ ان کی والدہ کی جو عامر کی ہیں والدہ، وہ انہوں نے درخواست دی ہے. اب اس درخواست پہ کیا عمل درآمد ہوگا وہ دیکھنا ہے. تو ابھی تک تو مجھے یہ سمجھ میں آیا ہے، لیکن مجھے کوئی لیٹر نہیں ملا. اگر لیٹر مل بھی جائے دوست، تو میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں I'll help with the prosecution، میں نکل جاؤں گا. تو میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں I'll help with the prosecution، میں نکل جاؤں گا. اب کامران قریشی صاحب نے جو عدالت میں سوال اٹھایا تھا اور بات کی تھی کہ طارق متین جو یوٹیوبر ہیں ان کو بتا دو، وہ بھی سنیے. کو نہیں بولا کہ میں گھر سے جا رہا ہوں، طارق متین کو بتایا یوٹیوبر کو کہ وہ کہہ رہے کامران صاحب اگری ہو گئے. کو نہیں بولا کہ میں گھر سے جا رہا ہوں، طارق متین کو بتایا یوٹیوبر کو کہ وہ کہہ رہے کامران صاحب اگری ہو گئے. تو فیصلہ آپ کا ہے. بات یہ کہ بطور صحافی میرا کام اس کیس کے فیکٹس کو رپورٹ کرنا ہے. پھر وہ ساجد حسن کے بیٹے کا موقف ہو، کامران قریشی کے بیٹے مرکزی ملزم ارمغان کا موقف ہو، مصطفیٰ عامر جن پر خود بھی اس کیس میں بعض الزامات آ رہے ہیں ان کا موقف ہو، یہ تمام چیزیں میں آپ کے سامنے رپورٹ کر دوں گا. اس کیس میں کچھ ایسی چیزیں جو سامنے میڈیا پر نہیں آتی، ہمیں کچھ انسائڈرز سے مل جاتی ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رپورٹ کر دوں گا. اس کے بعد اس کیس کے بارے میں فیصلہ کرنا، اس کیس کے بارے میں رائے قائم کرنا آپ کا کام ہے. ہاں، نوجوان نسل، ڈی ایچ اے کا کلچر، کلفٹن کا کلچر، ہماری اس ہائی سوسائٹی کا کلچر، یہاں جو چیزیں ہیں، ویگو ڈالا کلچر، لینڈ کروزر کلچر، منشیات کا کلچر، پیسے کی زوم کا، طاقت کا کلچر، ان پر میری ایک رائے ہے کہ یہ سوسائٹی تباہ ہو رہی ہے. وہ رائے میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اس رائے کو آپ کے سامنے رکھنے سے مجھے کوئی بھی نہیں روک سکتا.
ارمغان کے والد کامران قریشی صاحب کی غلطی کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. یعنی مجھے نہ ان سے کوئی مخاصمت ہے نہ ان سے میری کوئی دوستی ہے. ان سے میرا تعلق اس کیس میں ایک صحافی کے طور پر خبر معلوم کرنے تک ہے. ان کی غلطی کیا ہے؟ ان کی غلطی یہ ہے کہ ان کو یہ تمام کیس جس میں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کا بیٹا بے گناہ ہے میڈیا کے سامنے نہیں لڑنا. انہیں یہ کیس فائٹ کرنا ہے عدالت میں, اور انہیں اگر یہ ثابت کرنا ہے کہ ان کا بیٹا ان کے دعوے کے مطابق بے گناہ ہے تو بے گناہی عدالت میں ان کا وکیل ثابت کرے گا. میڈیا سے لڑنے سے, میڈیا کو موقف دینے سے ان کی اس کیس میں کوئی مدد نہیں ہو سکے گی. جو سوسائٹی میں ان کے بارے میں امیج بن رہا ہے جس میں ظاہر ہے کہ تمام تر ہمدردیاں مصطفیٰ عامر کے ساتھ ہیں, اور وہ بھی کچھ کم ہوئی ہیں. جب یہ منشیات کے الزامات ثابت ہوں تو کچھ کم ہوئی ہیں, مگر پھر بھی مصطفیٰ عامر کی والدہ کے ساتھ ہمدردیاں ہیں, مصطفیٰ عامر کے ساتھ ہمدردیاں ہیں. اور تمام تر ریج, تمام تر غصہ کس کے خلاف ہے؟ وہ ہے ارمغان کے خلاف, وہ ہے شیراز کے خلاف, وہ ہے کامران قریشی کے خلاف. افسران سے ڈرنے کا ٹائم ختم. لاسٹ اپارچونیٹی. اب بسیہ بھی آئے گا تو ان کو یقین نہیں آئے گا. یہ قوم ایسی بچے گا.